ناظرین اس وقت ہم موجود ہیں اپنے ہیریٹیج آف اسپین کے سیکنڈ فیز میں اور یہاں پر کورڈوبا سٹی ہے اسپین کا بہت ہی عظیم اور تاریخی شہر ہے یہ اور اس کی کورڈوبا موسک اور کیتھیڈرل کے اندر اس وقت میں موجود ہوں میرے پیچھے اس وقت جو مینار آپ کو نظر آ رہا ہے اس کی بھی ایک تاریخ ہے جو 951 میں تعمیر کیا گیا تھا اس کے بعد پھر 14ویں صدی عیسوی میں جب یہاں پر کرسچنز کی حکومت آ گئی تو انہوں نے اس کی شیپ بھی چینج کی اور اس کے اوپر آپ کو بیلز بھی نظر آ رہی ہوں گی تو یہ پھر ایک کیتھیڈرل کے طور پہ استعمال کیا جاتا رہا ہے اور اب بھی یہ کیتھیڈرل کے طور پر یوز ہوتا ہے کورڈوبا موسک کیتھیڈرل کے آغاز میں پہلے ہم بڑھیں گے بیل ٹاور کی طرف اور بیل ٹاور سے پھر اس کے بعد ہم واپس آ کر کورڈوبا موسک کیتھیڈرل کا اندر کا بھی آپ کو وزٹ کروائیں گے جس وقت مسجد کورڈوبا تعمیر ہوئی تھی اس وقت اس میں کوئی مینار نہیں تھا لیکن یہ مینار بعد میں 9ویں صدی عیسوی میں تعمیر کیا گیا لیکن جب پھر یہاں پر کرسچنز کی حکومت آئی تو انہوں نے مینار کا کچھ حصہ پریزرو کر لیا تھا لیکن اس کے ساتھ انہوں نے اوپر مزید اس کو بڑھا کر اس کی اب بلندی تقریباً 300 فٹ تک ہے یہ آپ کو مینار جو اصل میں جو تعمیر کیا گیا تھا اس کا گنبد نظر آ رہا ہے پہلے اس کے اوپر ہلال کا نشان تھا جو کہ اسلام کا سمبل سمجھا جاتا ہے لیکن بعد میں یہاں پر سلیب اس کے اوپر لگا دی گئی اور اس کو فردر مینار کو ایکسٹینڈ کر دیا گیا جیسے میں نے آپ کو کہا کہ 300 فٹ اب اس کی بلندی ہے اور پھر اوپر اس کے ٹاپ پر بیلز لگا دی گئی جو کہ کرسچینٹی کا سمبل سمجھا جاتا ہے یہ آپ کے سامنے بیل نظر آ رہی ہے اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں تو کورڈوبا شہر کا منظر یہ مسجد کورڈوبا کیتھیڈرل آپ کے سامنے اور اس کی بیک پر بھی اس وقت جو بیک پر جو آپ دیکھ رہے ہیں وہ کورڈوبا کا نیو سٹی ہے اس کے بعد درمیان میں دریائے کبیر ہے اور پھر یہاں سے کورڈوبا کا اولڈ سٹی جو ہے وہ شروع ہو جاتا ہے یہ اگر یہ میں کیمرہ اپنا تھوڑا سا دائیں طرف گھماتا ہوں تو یہ کچھ حصہ آپ کو یہاں پر کورڈوبا کے اولڈ سٹی کا دکھائی دے رہا ہے یہ کورڈوبا موسک کیتھیڈرل کا صدر دروازہ ہے ابھی ہم نیچے جائیں گے تو پھر آپ کو یہ موسک اور کیتھیڈرل کا بھی ٹور کرائیں گے یہ مینار اور مسجد کے درمیان کا جو حصہ ہے اس کو کورٹ یارڈ آف اورنجز کہا جاتا ہے یہ جیسے مسلمانوں کی ٹریڈیشنز ہوتی ہیں کہ مسجد میں ایک صحن بھی ہوتا ہے جو اگر نمازیوں کی تعداد زیادہ ہو تو وہاں پر نماز کی ادائیگی کرنے کے لیے صحن کو استعمال کیا جاتا ہے میں نے آپ کو بیل ٹاور کا ٹور کرایا ہے تو اب اس وقت میں جا رہا ہوں کورڈوبا موسک اور کیتھیڈرل میں تو اب اس کے اندر دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر ہمارے لیے ہسٹری کے کیا کیا لیسنز اور ہسٹری کیا ہمیں بتا رہی ہے تو چلیں میرے ساتھ رہیے ہم چلتے ہیں اس وقت کورڈوبا موسک اور کیتھیڈرل کے اندر کورڈوبا موسک کیتھیڈرل کا صدر دروازہ ہے لیکن ہمیں اندر جانے کے لیے دوسرے دروازے سے انٹر ہونا ہوگا چونکہ یہ دروازہ صرف وی آئی پیز کے استعمال کے لیے رکھا گیا ہے تو عام پبلک کے لیے دوسرا دروازہ استعمال ہوتا ہے یہ اب ہم اندر داخل ہو گئے ہیں کورڈوبا موسک کیتھیڈرل کے جب یہاں پر کرسچنز نے حکومت سنبھالی تو پھر مسجد کی دیوار کے ساتھ ساتھ چھوٹے چھوٹے بہت سے چیپلز دکھائی دیتے ہیں جس میں ان کے کرسچنز کے سینٹس کی بلونگنگز اور بہت سے نوادرات وغیرہ رکھے گئے ہیں Thank you.
ही दूर भी एक चैपल नज़र आ रहा है। अभी कुछ देर में हम उस तरफ भी बढ़ेंगे। नवंबर 2014 के वस्त में गूगल मैप से कोर्डोबा मॉस्क के नाम से अगर लोकेशन सर्च की जाती तो कुछ भी सामने ना आता। अलबत्ता कैथीड्रल ऑफ कोर्डोबा के तौर पर जरूर एक जगह दिखाई देती थी। मुस्लिम दुनिया में इस पर एक हलचल पैदा हुई और लोगों ने गूगल की इंतजामिया की तवज्जो इस तरफ मबजूल कराई। एक ऑनलाइन पटिशन भी इस हवाले से लॉन्च की गई कि गूगल इसमें मॉस्क का नाम दोबारा शामिल करे। पटिशन को भरपूर रिस्पॉन्स मिला और सिर्फ 3 दिन से भी कम अरसा में 55,000 के करीब सिग्नेचर्स वसूल हुए। बिलआखिर गूगल इंतजामिया ने मजबूरन 25 नवंबर 2014 को दोबारा से इस जगह का नाम, जो कि अर्ली 1980 से ऑफिशियली मॉस्क कैथेड्रल ऑफ कोर्डोबा था, शामिल कर लिया। मुसलमानों की एक बड़ी अक्सरियत ने गूगल की इस हरकत को बहुत सीरियस लिया और इसको मुसलमानों के विरसे, जो कि किसी वक्त में इल्म रूहानियत का मरकज हुआ करता था, उसको तारीख के औराक से गुम करने की साजिश गर्दाना। कोर्डोबा मॉस्क की तामीर अब्दुर्रहमान अव्वल ने 785 ईस्वी में शुरू की थी और उसके बाद भी जो मुसलमान हुक्मरान आते रहे उन्होंने इसकी तामीर में अपना अपना हिस्सा डाला। 9वीं और 10वीं सदी ईस्वी में इस मस्जिद की तोसी करके इसको तकरीबन दुगना कर दिया गया था। कोर्डोबा बहुत कदीम और तारीखी शहर है। 152 कबल अज़ मसीह में इस पर रोमन्स ने कब्जा किया था। उस वक्त के क्रिश्चियन कबाइल्स की आपस की जंगों और चपलिश की वजह से 711 ईस्वी में इस पर मुसलमानों का कब्जा हो गया था, लेकिन फिर उनके दरमियान भी इकतदार और ताकत की रस्साकशी जारी रही। फिर अब्दुर्रहमान अव्वल, जो कि बनू उमैया कबीले से ताल्लुक रखता था, उसको स्पेन के मुसलमानों ने अपना लीडर बनाकर इख्तदार सौंप दिया, जिसने 756 ईस्वी में कोर्डोबा को अपना दारुल हुकूमत बनाया। बनू उमैया के इस दौर में स्पेन को बहुत तरक्की मिली और इसकी बड़ी वजह जो नज़र आती है वो ये कि मुसलमानों ने यहाँ पर तमाम मजाहिब को मुकम्मल एहतराम और आज़ादी दी। यहाँ मौजूद ईसाइयों, यहूदियों को हुकूमती मामलात और अवामी फलाह बहबूद के मनसूबों में यकसा मौके फराहम किए, जिस बिना पर स्पेन बिलमू और बिलखसूस कोर्डोबा यूरोप के कल्चर, तहजीब, इल्म और इजादात का मरकज बन गया था। यहाँ की बनी रेशम, चमड़े से बनी अशिया, हैंडीक्राफ्ट्स, तांबे, पीतल और एलुमिनियम से बने बर्तन और मसनूआत और ज्वेलरी पूरी दुनिया में मशहूर थी। इसके साथ साथ ये इल्म व अदब, मेडिसिन, सर्जरी, उलूम फ़लसफ़ा वगैरह में भी ये रियासत अपना सानी नहीं रखती थी।
अब इसके अंदर आपको मस्जिद का वो कोना कह सकते हैं जो प्रिजर्व कर लिया गया है, और इसको जिसे मालूम होता है कि ये किसी वक्त में मस्जिद रही है, ये सामने इमाम की नमाज़ पढ़ाने की जगह है, और ये कुछ थोड़ा सा हिस्सा जो नमाजियों के लिए मखसूस था उसको महफूज किया गया है। ये उसकी एक मेहराब के दूसरी तरफ का एक मंज़र है जिस पे बड़ी खूबसूरत नक्काशी दीवारों पर हुई हुई है और अरबी में कुरान ने पाक की आयात लिखी गई हैं।
visita cultural a un templo católico. Respete el silencio y permita... You are on a cultural visit to a Catholic temple. Please, remain quiet and allow people to enjoy this place. Thank you. کورڈوبا کا تاریخی شہر اب بھی مسلم تہذیب کا آئینہ دار ہے۔ اس کی تنگ لیکن ہوادار گلیاں اب بھی اس دور کے لوگوں کے طرز رہائش کا پتہ دیتی ہیں۔ پانی کی فراہمی اور نکاسی اور صفائی ستھرائی کا اس وقت کا نظام اپنوں کو حیران کر دیتا ہے۔ اسپینش زبان پر عربی زبان کا بہت انفلوئنس ہے، جیسے اندلوسیا کا عربی نام اندلس ہوا کرتا تھا، جس میں موجودہ اسپین، پرتگال اور فرانس کا ایک بڑا حصہ شامل تھا۔ اس دور کے مسلمانوں کی بنائی عمارتیں، درسگاہیں، مساجد، محل، باغات صرف مسلمانوں کے لیے نہیں بلکہ تمام بنی نوع انسانوں کے لیے ایک عظیم سرمایہ اور ورثہ ہیں۔ یہ وہ تاریخ ہے جسے ہمیں مذہب، مسلک یا تعصب کی نظر سے نہیں بلکہ آنے والے نسلوں کے بہتر مستقبل کے لیے سامنے رکھ کر دیکھنا ہوگا، کیونکہ جو قومیں تاریخ سے سبق حاصل نہیں کرتی وہ گمنام اور تاریخ کی نظروں سے اوجھل ہو جاتی ہیں۔ تو جناب، یہ ابھی ہم نے کوردوبا ماسک اور کیتھیڈرل کا وزٹ کیا، ایک حسین امتزاج اس میں نظر آتا ہے مسلمانوں کی تاریخ جو یہاں پر رہی کئی صدیوں تک، پھر اس کے بعد پھر کرسچنز نے اس جگہ پر اپنا قبضہ کیا اور اس مسجد کو کیتھیڈرل میں تبدیل کیا، تو دونوں طرح کے آرکیٹیکچر آپ کو نظر آتے ہیں۔ لیکن اچھی بات اس میں یہ ہے، جو ایک اچھا میسیج جس میں ہم دے سکتے ہیں، کہ اندر آپ کو مسلمان بھی دکھائی دیتے ہیں، کرسچن بھی دکھائی دیتے ہیں، اور وہ اس شاندار عمارت کو جو میرے پیچھے آپ کو نظر آ رہی ہے، اس کے آرکیٹیکچر کو، اس کی بناوٹ کو انجوائے کرتے ہیں بغیر کسی تعصب کو اپنے دل میں رکھے ہوئے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز میرے چینل کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ اس کو سوشل میڈیا پر اور فیس بک وغیرہ پر شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ بہت شکریہ۔